NCN के तमाम नाजरीन को शमसन जावेद की तरफ से सलामती हो। नाजरीन, आए रोज ये खबर सुनने को मिलती है कि किसी खातून पर तेजाब फेंक दिया गया है, किसी खातून को 295 सी की धमकी दी गई है, कमसुन मसीही या हिंदू लड़की को अगवा कर लिया गया है, या मैनेजर ने दफ्तर की एक मसीही खातून या अक़लियती खातून को दबाव डाला है ताकि वो उसके साथ नाजायज ताल्लुकात इस्तवार करे। और इसी तरह और बहुत सारी स्टोरियां या खबरें पढ़ने को मिलती हैं या सुनाई देती हैं, जिससे एक बड़ा तकलीफ दे मरहला होता है। तो इसी मुनासबत से आज हमने प्रोग्राम तरतीब दिया है, अक़लियती ख़वातीन के खिलाफ हरासगी और उसका तदारक कैसे मुमकिन है। तो आज हमारे साथ पैनलिस्ट में नादिया हमीद, एडवोकेट हाई कोर्ट पाकिस्तान, और काफ़ी सारी उनकी एक्टिविटीज़ ऐसी हैं कि वो जो ऐसी ख़वातीन जो हरासगी का शिकार होती हैं उनके लिए काम करती हैं। फिर हमारे साथ नुमाना सुलेमान हैं जो इंटरनेशनल सतह पे काम भी करती हैं, ह्यूमन राइट का, और बानी चेयरपर्सन मिनॉरिटी वुमेन फोरम है। तो हम आप सब पैनलिस्ट को खुशामदीद कहते हैं। तो पहले मैं चाहूँगा नुमाना साहबा कि अक़लियती ख़वातीन क्यों आसानी से हरासगी का शिकार हो जाती है, और फिर ये भी बताइएगा कि हरासगी किस किस ज़ुमरे में आती है या उसकी फॉर्म्स क्या है, जैसे हमारा फॉर्म ऑफ हरासमेंट था। जी। जी शमसन साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए और इनवाइट करने के लिए। इस पे ये टॉपिक जो है वो बिलाशुबा बहुत संजीदा एक टॉपिक है। आपने जो सवाल सामने रखा है कि किस तरह से हरासा जो है वो किया जाता है खवातीन को, और खासतौर पे अक़लियती खवातीन को, तो जिनसी तौर पर, इमोशनली तौर पर, साइकोलॉजिकली तौर पर, और कई तरह से एक जो फितराना समाज है, जब पैट्रियार्कल जो सोसाइटी है, उसमें कई तरीके होते हैं जिसमें अमूमी तौर पे जिसके जरिए से खवातीन को हरासा किया जाता है। और आमतौर पर एक पिदरशाही निज़ाम में खवातीन को मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर, मिसाल के तौर पर आप अपनी बहन को या बेटी को जो है प्रॉपर्टी में से हिस्सा नहीं देना चाहते हैं। मिसाल के तौर पर आप उनको उनकी पसंद की जगह पर शादी नहीं करना देना चाहते हैं, और कई ऐसी वजूहात, वो शायद तालीम हासिल करना चाहती हैं ज्यादा और अच्छे इदारों में, और आप उनको इसकी इजाजत नहीं देना चाहते, या जिस तरह से वो जिंदगी जो है गुजारना चाहती हैं। बहुत सी वजूहात इसकी हो सकती है, बट अदर देन दैट भी इन जनरल ऑफ कोर्स इस तरह की सोसाइटी में खवातीन को हरासगी का सामना जो है करना पड़ता है। लेकिन माइनॉरिटी की जो खवातीन है उनके लिए कुछ जो उसकी सूरत हाल है वो ज्यादा बढ़ जाती है, कंपैरेटिवली खतरनाक हो जाती है कुछ दो तीन जावियों से। और मैंने कुछ गुज़िश्ता साल जो था एक रिसर्च पर इसी तरह से काम किया, और उससे पहले भी इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट स्टडीज के लिए, यूनिवर्सिटी ऑफ ससेक्स के लिए एक रिसर्च पर काम किया गया, और उसमें जो अक़लियती खवातीन थी उनके मसाइल के हवाले से उस रिसर्च को मैंने लीड किया। तो उसमें एक जो खास तौर पर मसला जो था वो देखने में आया कि किस तरह से ये जो हरासा किया जाना है अक़लियती खवातीन के लिए, वो टारगेट किस तरह अमूमी तौर पे बनती है। तो उसमें हमारे देखने में जो आया कि जो सिंध में जो हिंदू बरादरी की खवातीन हैं, अक्सर उनके कई मतलब उनके पहनावे की वजह से वो इजीली आइडेंटिफाइबल होती हैं। कुछ खवातीन ऐसी, मिसाल के तौर पे जिनका अबाया या बुर्का कुछ फर्क तर्ज का होता है, वो किसी और अक़लियती फिरका से जो है ताल्लुक रखती हैं, अहमदी खवातीन मिसाल के तौर पे, तो उनके लिए भी वो इजीली आइडेंटिफाइबल होती हैं। इसी तरह से जैसे हिंदू खवातीन अपने अटायर की वजह से, और पंजाब में इसी तरह से हमारे सामने जो केसेस आए, तो उन्होंने ये बताया कि हम जो कम्युनिटी सेटलमेंट है अक्सर उसमें से जब हम निकल रहे होते हैं बाहर, तो क्योंकि ये पता होता है कि ये मसीही बरादरी की या हिंदू बरादरी की कम्युनिटी सेटलमेंट है, तो जो खवातीन जो है वहां से आ रही हैं, तो जाहिर बात है कि वो उसी बरादरी से ताल्लुक रखती हैं। तो एक बड़ी में हमारे जैसे देखने में शायद वो एक माइन्यूट सी आम सी बात हो, लेकिन उसमें डिस्क्रिमिनेशन का भी पहलू है और हरासमेंट का भी एक पहलू है।
जो उन खवातीन ने बताया कि जब हम आते हैं अपनी कम्युनिटी सेटलमेंट से बाहर, तो अक्सर लाहौर में जो है ये ट्रेंड है कि वो चिंची रिक्शा चल रहे होते हैं, जो कुछ पैसे पर सवारी लेकर 20 रुपए और फिर या कुछ उससे ज्यादा लेकर वो बिठाते हैं। तो उन्होंने बताया कि जब हम लोग निकलते हैं कम्युनिटी सेटलमेंट से, तो वो जब हमारे साथ सवारी कोई बैठनी होती है, तो उसमें वो ये लिहाज नहीं रखते कि हम कोई सवारी मर्द भी है तो उसको हमारे साथ वो बिठा देंगे। लेकिन कुछ स्टॉप आगे जाकर जो सेटलमेंट है वो मुस्लिम कम्युनिटी की है, मेजोरिटी कम्युनिटी की। तो वहां से जब खवातीन आ रही होती हैं तो वो उनको उन मर्द हजरात के साथ नहीं बिठाते जो दूसरे पैसेंजर्स हैं, या अगर किसी को बिठाना भी हो तो उस खातून की सीट जो है वो चेंज कर देते हैं। तो उससे ये बात सामने आती है कि वो इस बेस के ऊपर डिस्क्रिमिनेट कर रहे हैं कि किस तरह से एक अकलियती बरादरी की खातून है और एक अक्सरियती बरादरी की खातून। जी। मैं ये पूछना चाह रहा था कि इसकी कोई जिस तरह तादाद की शरह फीसद, तो इसमें आप क्या समझते हैं कि कितने परसेंट खवातीन की जो शरह है कि उनको परसिक्यूशन या हरास किया जाता है, कितने कोई ऐसे परसेंट है, या जैसे मैंने कहा था कि आसानी से समझा जाता कि आसानी से इनको हरासा किया जाता है मिनॉरिटी की खवातीन को? जी। परसेंटेज तो एक पैट्रियार्कल सोसाइटी में जो है किसी वक्त पर किसी मौका पर, मेरे ख्याल से आप अक्सरियत की खवातीन देख ले या अकलियत की खवातीन देख ले, मैं समझती हूँ कि वो खातून कोई बहुत रेयर केस होगा या लकी ऑफ द लकीस्ट होगी कि जिसको किसी ने हरास ना किया हो। क्योंकि एक जो जनरल माइंडसेट है सोसाइटी का, मेजोरिटी कम्युनिटी का या विद इन माइनॉरिटी कम्युनिटी है, तो उसके जो मुख्तलिफ एंगल्स हैं वो बहुत फर्क तरीकों से प्ले करते। हो सकता है कि किसी को किसी ने जिनसी तौर पर हरासा ना किया हो गया लेकिन उस पर आवाजें कसी गई हों, किसी ने किसी खातून को इतने बुरे तरीके से स्टेयर किया जाता हो या उसको रेगुलरली फॉलो किया जाता हो जब वो अपने काम पे जा रही हो आ रही हो। तो मुख्तलिफ जो है वो फॉर्म्स हो सकती हैं, लेकिन बहुत रेयर है कि किसी को इसका सामना ना करना पड़ा होगा। दैट पर्सन मस्ट बी, दैट वुमन मस्ट बी, गर्ल मस्ट बी लकी। जहाँ पर अक़लियती खवातीन की वल्नरेबिलिटी की बात आती है, तो एक तो मिसाल मैंने पहले दी कि जब वो अपनी कम्युनिटी सेटलमेंट से आ रही होती हैं तो ज्यादा इजीली आइडेंटिफाइबल होती हैं, या उनके कई मर्तबा अटायर से, जैसे हिंदू कम्युनिटी की खवातीन ने बताया। और तीसरी वजह इसकी ये है क्योंकि वो एक माशी तौर पर और माशरती तौर पर एक पिसे हुए तबके से या पिछड़े हुए तबके से ताल्लुक रखती हैं। तो इसीलिए समझा ये जाता है कि वो ज्यादा एक्सेसिबल है या वो ज्यादा वल्नरेबल इस तरह बन जाती है कि अगर आप उनको हरासा करेंगे तो उनके पास वो सोशल कनेक्टिविटी या माली तौर पर या सियासी तौर पर इतनी वो कनेक्टिविटी या वो इतने मुस्तहकम नहीं है कि वो आपको उस तरह से उसको फाइट बैक कर सके। तो वो आपके लिए एक इजी प्रे जो है, इजी शिकार जो है वो बन जाते हैं। और आपको, और फिर जो हमारा सिस्टम है और सोसाइटी है और जिस तरह से हमारे 22 तरीके से अनफॉर्चुनेटली लॉज एंड पॉलिसीज इम्प्लीमेंट होते हैं, जो एडमिनिस्ट्रेशन का रवैया होता है चीजों में, तो वो चीजें ऐसे माइंडसेट को बहुत सपोर्ट करती हैं कि हमें कंपैरेटिवली बच निकलना आसान होगा अगर हम एक अक़लियती खातून के साथ किसी जबर और जुल्म या चूंकि बाज ऐसी प्लेस है जहाँ पे आसानी से कोई भी लड़की या कोई भी खातून जिसको हरासा कर दिया जाता है, तो इसमें कई दफा ऐसा होता है कि वो जरूरी नहीं है कि उसका मिनॉरिटी से तल्लक हो, लेकिन मोस्टली ऐसा ही हो रहा है कि मिनॉरिटी की लड़कियां या मिनॉरिटी के इस तरह के जो इश्यूज ज्यादा सामने आते हैं। लेकिन इसका तदारक क्या है, किस तरह है? ऑफिस में, मुख्तलिफ ऑफिस में वहाँ पे ये सर्कुलेट भी किया जाता है कि वहाँ पे अगर किसी को, किसी खातून को हरास किया जाता है, तो वो नंबर भी दिया होता है कि इस नंबर पर कांटेक्ट करे। लेकिन मुश्किल ये होती है कि बाज़ औक़ात इज्जत के लिए या डर से या खौफ से वो उस तरफ आती नहीं या ये स्टेप नहीं लेती। मैं ये पूछना चाहूंगा कि ऑफिस में सर्कुलेट किए जाते हैं जो हरासमेंट का स्पेशल, जो बेनज़ीर के वक्त से जो ऐसे लॉज बनाए गए थे कि कोई ऑफिस में किसी ड्यूरिंग अ वर्क
ड्यूरिंग आर ड्यूटी कोई उसको हरास नहीं कर सकता, उसके लिए बाकायदा एक पनिशमेंट भी अब भी ये सर्कुलेट किया जा रहा है। तो ये क्यों फिर भी रोका नहीं जा सका, या मतलब इसका रेशो उसका कम नहीं हुआ, दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है? इसके बहुत से तरीके हैं और एक लॉन्ग टर्म काम है जिसको करना पड़ेगा। जैसे मैंने पहले भी कहा कि ऐसा नहीं है कि अक्सरियती बिरादरी की खवातीन के साथ ये वाकयात नहीं होते, लेकिन कुछ जेपटी वर्नरेबिलिटी अकलियती बिरादरी की खवातीन की बढ़ जाती है। और ये जो हरासा किए जाना, ये ऐसा नहीं है कि अकलियती बिरादरी की खवातीन मेजोरिटी कम्युनिटी के ही लोगों से हरासा की जाती हैं, वो अपनी कम्युनिटी के लोगों से भी हरासा की जाती हैं। जी जी। तो ये हर सतह पर जो है वो काम करने की जरूरत है, कि किस तरह से इन जनरल जहां पर कोशिश हो रही है कि खवातीन को मेन स्ट्रीम किया जाए, हर प्रोफेशन में चीजों में आगे लाया जाए, सोशल पॉलिटिकल कल्चरल लाइफ और मुख्तलिफ प्रोफेशन। तो इसी तरह से अक़लियती खवातीन को मेन स्ट्रीम करने के लिए बहुत ज्यादा जरूरत है आगे लाने के लिए, क्योंकि जिस तरह मैंने पहले कहा कि बहुत सी और रुकावटें उनके लिए समटाइम्स कम्युनिटी की तरफ से, लेकिन लार्जर टाइम्स मेजोरिटी कम्युनिटी की तरफ से बन जाती है। तो वो जब उनकी अपनी कम्युनिटी और मेजोरिटी कम्युनिटी की रुकावटें मिलती हैं तो उनके लिए एक ज्यादा वर्नेबिलिटी जो है वो क्रिएट हो जाती है। जो आप वर्क प्लेस पे एंटायर हरासमेंट लॉ का जो जिक्र कर रहे हैं, बिल्कुल बहुत अब सालों से है, और उस पे जो है ओम्बुड्स पर्सन के पास अब अपनी शिकायत लेकर जा सकते हैं। बल्कि प्रॉपर्टी के हवाले से भी अगर कोई मसले मसाइल हो तो उसको भी 2020 के एक्ट के तहत उसके उनके जुरिस्डिक्शन में ओम्बुड्स पर्सन के ऑफिस में शामिल किया गया है। तो फेडरल में भी है, प्रोविंशियल सतह पर भी ये है। तो एक तो वो आपके पास है, लेकिन वो आपको लिमिट करता है कि काम की जगह पर जो है जब आपके साथ इस तरह का कोई वाकया पेश आए। लेकिन हम जब देखते हैं कि काम की जगह पर भी और काम की जगह से बाहर भी खवातीन के साथ इस तरह के वाकयात जो हैं पेश आ रहे हैं, और ये वाकयात मर्दों के साथ भी है, लेकिन उसकी रेशो जो है वो बहुत कम है। और जो हरासारी के खिलाफ जो कवानीन है, वो सिर्फ खवातीन के लिए नहीं, वो मर्दों के लिए भी उतनी एप्लीकेबल है कि अगर उनके लिए उनको कोई हिरासा करता है तो वो भी उसी तरह से उसके लिए रिजॉल्व के लिए जा सकते हैं ओम्बुड्स पर्सन के पास अपनी शिकायत लेकर। लेकिन परसेंटेज बहुत वेरी करती है, खवातीन को फोर्स हरासा किए जाने की परसेंटेज बहुत ज्यादा है। इसके साथ साथ जरूरी ये है कि लोगों को सेंसिटाइज करना बहुत जरूरी है, क्योंकि जो चेंज है माइंडसेट का, बिहेवियर का, वो सिर्फ पॉलिसी साजी से मुमकिन नहीं है। उसके साथ साथ आपको ऐसा माइंडसेट क्रिएट करना पड़ेगा, मिसाल के तौर पे ऐसी अवेयरनेस, ऐसी ट्रेनिंग्स देना पड़ेंगी मेजोरिटी कम्युनिटी से भी, माइनॉरिटी कम्युनिटी से भी लोगों को। और इन नाटशेल के जो इस चीज के, इस सोसाइटी में रहकर आदी बन चुके हैं, जिनको लगता है कि शायद ये किसी पे जुमले कसना, किसी को आवाजें देना, किसी को जिनसी तौर पर हरासा करना, किसी का पीछा करना, किसी को स्टेयर करना, और बहुत सी जितनी तमाम दीगर इश्काल है, ये एक नॉर्मल चीज है। तो वो जी माइंडसेट जब तक चेंज नहीं होगा और उसके लिए अवेयरनेस रेज नहीं की जाएगी तो बहुत मुश्किल होगा। तीसरी बात यह है कि ये चीजें हम अपने घर से भी इसको शुरू कर सकते हैं। अगर आपके घर में जो जेंडर इक्वालिटी है नहीं होगी, जब वो बच्चे घर में देखेंगे कि हमारी बहन के साथ एक फर्क सलूक है, हमारे साथ फर्क सलूक है, या फॉर दैट मैटर अगर आप ट्रांसजेंडर लोगों की बात करें, अगर इस तरह से कोई बच्चा है तो उसके साथ बिल्कुल ही फर्क और बहुत ही ज्यादा वनरेबल सलूक है, तो वो माइंडसेट लेकर जब वो बच्चे माशरे में जाएंगे तो फिर दुनिया को देखने का, मुख्तलिफ जेंडर्स को देखना, उनका देखने का पर्सपेक्टिव जो है वो बहुत नैरो होगा, बहुत लिमिटेड होगा। और उससे बाहर निकालना जो है वो समाजी तौर पर और रियासती तौर पर और कवानीन के जरिए से और अवेयरनेस के जरिए से इसी तरह से मुमकिन हो सकता है कि हम एक लॉन्ग टर्म चेंज के लिए काम करें और प्रोग्रेसिव तौर पर इसको जो है वो आगे लेके जाए। और लास्टली जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है इसके तदारक में, कि अगर कोई खातून खास तौर पे अपने खिलाफ जो है की गई इस एक्टिविटी का, इस किसी हरासा किए जाने के वाकये का इंसाफ लेने के लिए, दादरसी के लिए आती है या उसके लिए स्ट्रगल करती है, तो उसको सपोर्ट करना बहुत जरूरी है। अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ पर जो है, अगर खातून की कोई अपनी बात बता रही हो तो यूजली जो है वो कहा जाता है कि आपने ही कुछ ऐसा किया होगा, आपने ही कुछ ऐसा कहा होगा, या आपने ही कुछ ऐसे रास्ता इस तरह का जो है किसी को दिखाया होगा कि वो आप तक इस तरह से, इस तरीके से बात कर सके। तो ये चीजें बहुत जरूरी है कि किस तरह से हम इन जनरल जो है इस तरह के जो सर्वाइवर्स होते हैं खवातीन या इवन मर्द हजरात जो हरासा किए जाते हैं, तो उनको किस तरह से सपोर्ट कर सकते हैं, किस तरह से बेहतर उस कानून साजी को बगैर डिस्क्रिमिनेशन के हम इम्प्लीमेंट कर सकते जी, बहुत शुक्रिया नाजरीन। बहुत सारे केसेस ऐसे देखे हैं
اور جس طرح حال ہی میں کچھ دن پہلے ایک لڑکی 13 سالہ لڑکی تھی یا 12 سالہ، اس نے اسکول کی بلڈنگ سے وہ چھلانگ لگا کے خودکشی کر لی اور خط لکھا، اور خط میں یہ تھا کہ میری ماں میرے ساتھ میری نسبت دوسری بہن سے زیادہ اس کا رویہ اچھا ہے۔ یہ اس طرح کے میں نے بہت سارے رویے لوگوں کے عام کہانیاں بھی سنی، عام یہ دیکھا بھی کہ جب والدین ایک بچی سے کوئی اور سلوک کرتے ہیں، دوسرے بچوں کے ساتھ اور کرتے ہیں، تو اس طرح سے دماغی جو ہے امراض یا وہ سائیکی ہونے کا انتہائی خطرہ ہے اور ہو جاتا ہے۔ اس لیے والدین کو بھی یا والد کو یا بھائیوں کو ہراساں نہیں کرنا چاہیے، اپنے بہنوں کو اسپیشل۔ تو نادیہ صاحبہ، ابھی تک قانون کی بات قطعاً نہیں ہو سکی کہ اس کے ہراسگی کے بارے میں قوانین کیا ہیں۔ جی نادیہ صاحبہ، جی میں کہہ رہا تھا کہ ہراسگی کے بارے میں آپ دفتروں میں دیکھو سرکولیٹ ہوتا ہے، یہ گورنمنٹ کی طرف سے لا ہیں کہ اگر کسی نے کسی کو ہراساں کیا ڈیورنگ اے جاب، تو خواتین کے لیے اسپیشل، یہ تقریباً بے نظیر کے دور سے ہی یہ شروع ہوا تھا، تو اس پہ جرمانہ سزا، اس کو کافی سارے ایسے آئی تھی باتیں، ہیں اب بھی ہیں، لیکن پھر بھی کوئی کنٹرول نہیں کیا جا رہا، پھر بھی واقعات آ رہے ہیں۔ تو تھوڑا سا اور لاز کے بارے میں اپنے ناظرین کو ضرور بتائیے گا۔ جی جی نادیہ صاحبہ۔ اس کے لیے جو ایک لا بنا تھا اسپیسیفکلی پروٹیکشن اگینسٹ ہراسمنٹ ایٹ ورک پلیس، تو اس کے دائرہ کار میں آپ کے ڈومیسٹک ورکر، اسکول گوئنگ لڑکیاں لڑکے، اور ساتھ میں کسی بھی ادارے سے یا کسی بھی انسٹیٹیوٹ سے اٹیچ لوگوں کے لیے کمیٹی بنانے کا کہا گیا تھا، اور اس کے اوپر امپلیمنٹیشن جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے، کیونکہ اویئرنیس نہیں ہے، اور جب اویئرنیس نہیں ہوگی تو رائٹ سے کبھی بھی نہیں حاصل کیے جا سکتے۔ اب ہراسمنٹ کے علاوہ اس لا کے علاوہ جو پاکستان پینل کوڈ ہے اس میں بھی کچھ سیکشن ایڈ کیے گئے جس کے مطابق ہراساں کرنے کے خلاف پراپر کاروائی کی جائے گی، لیکن یہ کاروائی تبھی ہوگی جب آپ اپنے رائٹ سے اویئر ہوں گے، اور ساتھ ساتھ آپ کو پراپر میکنزم پتہ ہے، جیسے کہ اسکول میں یا کالجز میں یا کسی بھی ادارے کے اندر ایک کمیٹی بنے گی جو کہ اس طرح کے کوئی بھی ایشو ہوتا ہے تو اس کو کمپلین کی جائے گی، اور اس کا کام ہے ود ان 15 ڈے اس کا نوٹس لے کے ادر پرسن کو نوٹس کر کے اس کا ورژن سنا جائے گا، اس کے بعد وہ پراپر فائنڈنگ کر کے تبھی آگے چل سکتی ہے کہ اس کی جو بھی دونوں کو سننے کے بعد ایویڈنس اکٹھے کر کے تو پھر اپنا کام کرے گی۔ اگر وہ بندہ یا بندی اس خاص طور پہ ہم بات کریں فیمیلز کی، اگر اس سے بھی وہ سیٹسفائی نہیں ہوتا تو وہ فاقی محتسب کے پاس جا کے کمپلین کر سکتا ہے اس آرڈر کے خلاف، ادروائز کورٹس کے دروازے تو اویلیبل ہوتے ہیں ہر ایک کے لیے۔ ہراسمنٹ کی بات ہم جہاں پہ کرے تھے، اب ہراساں کرنے کے اب ہمارے پاس ڈومیسٹک ورکرز بھی ہیں، اس کے لیے بھی وائلنس اگینسٹ وہ ڈومیسٹک ورکر کا بل بھی پاس ہوا، جس کے اندر بہت ساری ایسی شکیں بھی ڈالی گئی جو کہ کافی بینیفیشل ہیں تاکہ وہ پروٹیکٹ کیا جا سکے۔ ایون کہ یہاں پہ کوئی بھی انہوں نے بولا ہے کہ ایسے willful اور negligent abandonment of the aggrieved person، یعنی وہ اس طرح کے بھی کوئی بھی ایسا پرسن ہے جس کو کسی بھی طریقے کا پرابلم آ رہی ہے وہ بھی جا سکتا ہے۔ ایون کہ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ کوئی بھی ایسا ہسبینڈ جو اپنی وائف کو ان ایتھیکل کام کرنے کے لیے کمپیل کر رہا ہے تو وہ بھی اس دائرہ کار کے اندر آ جاتا ہے۔ تو بہت سارے ایسے لاز ہیں، ایون کہ پاکستان پینل کوڈ بھی اس کے اوپر پروٹیکشن کرتا ہے، لیکن اس کا طریقہ کار یہ کہ آپ پولیس کو کمپلین کریں۔ اب فیمیل جا رہی ہے راستے میں، وہ تو ہم نے سب نے ایکسپیرینس کیا اپنی لائف میں، اور سیمسن صاحب بھی اپنے کام کے دوران پتہ چلا ہوگا، یا ہم روزمرہ کے روٹین ہے، اور فیمیل جو ہے وہ فیمیل کا ورڈ جڑتے ہی، چاہے وہ 4 سال کی بچی ہے یا 60 سال کی مائی ہے، وہ راستے میں سے جا رہی ہے تو اس کے خلاف ہمارے ہاں جو ہے وہ جملے کسے جاتے ہیں۔ تو اس صورت میں کچھ جملے بھی کسے جاتے ہیں، ساتھ ساتھ ان کے کچھ ایسے ویژولی سائن دیے جاتے ہیں کہ جو کہ ناگوار گزرتے ہیں، تو اس کے لیے وہ کمپلین کر سکتی ہے پولیس کو، کیونکہ ہراسمنٹ وہ سب کچھ ہے جو آپ کو مینٹلی، فزیکلی یا وربلی ایسی کوئی ورڈ جو کوئی آپ کو نا خوشگوار گزرے، ورڈ ہو سکتا ہے، سائن ہو سکتا ہے، وہ ایکشن ہو سکتا ہے، تو اس کے اگینسٹ کمپلین کر کے پراپر میکنزم، اگر پولیس نہیں سن رہی تو کورٹ اویلیبل ہے، لیکن یہ ہے کہ اس کے لیے ہمت کرنا ہوگی، اور ہمیں اپنی فیمیلز کو سکھانا ہوگا کہ کس طرح ان چیزوں سے اپنے آپ کو سیف رکھا جا سکتا ہے۔ کاشف صاحب بھی تھینک یو آپ کا، کاشف صاحب آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ جہاں تک اقلیتی خواتین کے متعلق یہ جو ٹاپک ہے ہراسگی کا،
اس کے اندر جو میں سب سے پہلے تصحیح کر دوں کہ ڈسکرمنیشن اور ہراسمنٹ آر ٹو ڈفرنٹ ٹاپکس، اور یہ دونوں کانسیپٹ فرق ہیں، ان کے اندر بڑا ہی باریک فرق ہے۔ ڈسکرمنیشن کی بیس پہ ہراسمنٹ ہوتی ہے، ہراسمنٹ کی بیس پہ ڈسکرمنیشن نہیں ہوتی۔ ہماری جو بنیاد ہے، جو ہمارا جو قانون ہے ورک پلیس کے اوپر، جو ہراسمنٹ لا ہے 2010 کا، اس کے اندر یہ حکم موجود ہے کہ اگر کوئی اقلیتی خاتون اس کو ہراساں کیا جا رہا ہو مذہب کی بنیاد پر، تو وہ مذہب کی بنیاد کا جو ایک قانونی جو حکم موجود ہے، اس کے اندر ایک جرنل لا موجود ہے جس میں میجورٹی اور منورٹی کی خواتین کو ایڈریس کیا گیا ہے۔ بٹ یہاں پر کہیں پہ بھی یہ جو ایک بڑا باریک لکونہ ہے کہ جس طرح ہم فورس کنورژن کی بات کرتے ہیں، ڈسکرمنیشن کا ایک کانسیپٹ ڈسکس کرتے ہیں، تو وہ ہراسمنٹ بھی ایک جرنل کانسیپٹ ہے۔ لیکن ہماری جو خواتین ہیں، خاص کر میں مسیحی خواتین جو کہ مختلف آفیسز کے اندر کام کرتی ہیں، اسکول میں جاب کرتی ہیں، نرسنگ کے اندر جاب کرتی ہیں، ہاسپٹلز کے اندر، ان کو ہراساں عورت ہونے کی وجہ سے نہیں کیا جاتا۔ تو یہ چیزوں کو ایڈریس کرنا ضروری ہے۔ ہمارے قانون میں یہ حکم موجود ہے، ڈسکس کرتے ہیں تو ہم اس میں پہلے یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم کس مذہب سے ریلیٹڈ خاتون کے متعلق ڈسکس کر رہے ہیں۔ کرسچن خواتین کے مسائل اور ان کا سوشل ایسپیکٹ اور سینیریو ڈیفرنٹ ہے، جبکہ ہندو ایسپیکٹ جو ہے، کیونکہ وہ زیادہ سینیریو جو وہ سندھ سائڈ پہ رہتے ہیں، لاہور پنجاب کے اندر سندھ کی population جو موجود نہیں ہے، جس کی وجہ سے جب ہم ڈسکشن ہراسمنٹ کی کرتے ہیں تو ہم نے ان کا سوشل ایسپیکٹ بھی دیکھنا ضروری ہے کہ ان کو وہاں پہ ڈسکرمنیشن، وہ کس ٹائپ کی جاب کرتی ہیں، کس ٹائپ کے سینیریو کے اندر وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہیں۔ تو ان کو جب تک ان کے اس چیز کو ڈسکس نہ کیا جائے اور ان کی بیک گراؤنڈ کو بھی میں شامل نہ کیا جائے، اس وقت تک ہم یہ ٹو دی پوائنٹ اس کے حل کی طرف نہیں آ سکتے۔ قانون کوئی ایسا موجود نہیں ہے جو اقلیتی خواتین کو پروٹیکشن دیتا ہو، جرنل لا موجود ہے، اور اقلیتی خواتین اگر ڈسکرمنیشن کا شکار ہیں مذہب کی بنیاد کے اوپر، تو ان کی پروٹیکشن کے لیے کوئی لا موجود نہیں ہے۔ تھینک یو۔ میرا پچھلے سال کی بات ہے کہ ایک خاتون جو آفس میں کام کرتی تھی اور اس نے اب مجبور ہو گئی کہ ویڈیو ڈالے، جیسے ہراسمنٹ کی بات ہو رہی ہے، کہ وہ مجبور ہوگی کہ مجھے جو ہے وہ دروازہ بند کر دیتا ہے مینیجر، میں بہت مشکل میں ہوں، اس طریقے سے ایسے واقعات آئے ہیں۔ لیکن ایسے لگتا ہے جیسے ہماری خواتین جو منارٹی سے جن کا تعلق ہے وہ بے بس نظر آتی ہیں، کہ وہ کس طریقے سے وہ لا کو اویل کرے، جو بھی لاز بنے ہوئے ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں کیا کیا جائے؟ زیادہ ایک یہ بھی بات، اور ایک شرمندگی کا باعث کیسے بنتا ہے کہ بہت سارے، میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ بڑے نامی لوگ، بڑے فیمس، بڑے اچھے لوگوں کی واقعات ہوتے ہیں کہ ان کی بیٹی کوئی شادی کر لی مسلم سے، غیر مذہب میں شادی کر لی بڑی آسانی سے۔ تو یہ اس طرح کے واقعات، بلکہ لوگوں کے ہمیں فیڈ بیک بھی آتی ہے کہ اس پہ بھی کوئی پروگرام رکھیں۔ اس کا کیسے تدارک کیا جا سکتا ہے کہ ہم اپنی خواتین کو سپورٹ کریں، کوئی لاز کے ذریعے یا مورل یا لا کے ذریعے؟ جی نادیہ۔ شمسی صاحب، پہلے آپ نے جی کوشچن کیا تھا کہ ایک فیمیل چلی جاتی ہے مرد کے تشدد سے، ڈائیورس لے لیتی ہے یا جی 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 مذہب تبدیل کر لیتی ہے، تو جی میرے نزدیک تو ایک فیمیل کے اوپر اگر تشدد ہو رہا ہے تو ڈائیورس لے گی، اس کے پاس آسان طریقہ ہے۔ یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے، یہ تو بہانہ ہے نا کہ میں نے ہاں مذہب تبدیل کر کے ہاں دوسرے مرد سے شادی کر لی، دوسرے مذہب میں شادی کر لی، تو ہوں وہاں سے بھی اب نہیں وہ مرد کے ساتھ گزارا ہو رہا تو واپس آ رہی ہے۔ تو ہوں اٹس مین کہ اس کے اندر خود کا بھی فطور ہے، اس کو فطور کو نکالے گی تو پھر اس ہوں کو راستے نظر آئیں گے۔ اور جہاں تک آپ نے ایک ویڈیو کی بات کی، ویڈیو لیک ہو گئی، تو بات وہی ہے کہ اویئرنیس جب تک نہیں ہوگی تو ہمیں پتہ نہیں ہے۔ سوشل میڈیا کے اوپر ہم نے ہر روز آئے روز ایک ہائپ کریٹ کر دیتے ہیں، لیکن ہائپ کریٹ کرنے سے پہلے اگر ایک بی کو یہ سینس ہے کہ ویڈیو بنا کے ہوں آپ سوشل میڈیا پہ ڈال دیں، تو اس ہوں کو یہ سینس نہیں ہے کہ اس کے پاس میکنزم اویلیبل ہے، تھانہ اویلیبل ہے، کورٹ اویلیبل ہے، وہ کہیں نہ کہیں جا کے وہ بھی تو پرسیو کر سکتا ہے نا آفس میں۔ اس کے ساتھ یہ سارا کچھ ہو رہا ہو، اس مینیجر کے اوپر بھی تو ایک مینیجر ہوگا نا، اس کو بھی سپرویژن کہیں نہ کہیں ہو رہی ہوگی۔ تو بات یہ ہے کہ ہم نے ہر ایک چیز کو، مسائل کچھ ہیں
اس کو نہیں میں کہتی ہوں کہ 80% مسائل ہیں اور 20% جو ہے نا ہم نے ان کو خود ساختہ بہت زیادہ ایکسپلور کر دی ہے. نادیہ آپ بات کر رہی تھی کوئی نیٹ کا بہت ایشو ہے، میں پھر دوبارہ یہ جی بات بالکل. دہراؤں گا. شوہر کئی دفعہ یا اس کی بیگم جو ہے وہ پولیس بلا لیتی ہے کہ میرے ساتھ ڈومیسٹک ہراسمنٹ ہوئی ہے، لیکن ان کے رشتے نہیں ٹوٹتے، وہ پھر بھی وہیں رہتے ہیں. ہاں بہت ریئر کیس ایسے آتے ہیں جس میں وہ سوشل ورکر اس میں انٹر ہو کے تو وہ اس طرح کر لیتے ہیں. یہ میں نے سوال یہ کیا تھا کہ کیونکہ مسلم سے جب وہ شادی کر لیتی ہے تو پھر واپسی کے راستے اس کے بند ہو جاتے ہیں، لیکن وہ راستے جی میں یہ کہہ رہا تھا کہ راستے پھر کیسے کھلتے ہیں کہ وہ واپس آنا چاہتی ہے. لیکن ایک تو ہوتا ہے نکاح کے لیے مذہب چینج کر کے تو پھر دوسرا نکاح کر لیتی ہے. ایک تو یہ ہے، ایک وہ کرتی وہ غیر مذہب سے ہے جہاں سے واپسی اس کے لیے ممکن نہیں. اس کی میں بات کر رہا تھا اصل میں. دیکھیے غیر مذہب میں پاکستان کے اندر کوئی ایسا لا تو اویلیبل نہیں کہ جو پروٹیکٹ کر لے کہ واپس آ جائے. اور ببلیکل اگر دیکھا جائے تو ببلیکلی بھی منع ہے کہ چھوڑی ہوئی عورت سے شادی نہ کی جائے، اگلا بندہ بھی نہ کرے اور خود بھی نہیں آ رہی. تو اب اس سینس میں آپ دیکھیں کہ ایک عورت چھوڑ دیتی ہے ہسبینڈ کو ڈومیسٹک وائلنس کی شرط کے اوپر یا کوئی بھی اس طرح کا ریزن بنا کے، اب نیکسٹ مرد کے پاس جا رہی ہے، اس کے ساتھ رہ کے بھی آ رہی ہے، تو اب اس نے اس کا مذہب ہی تو اختیار کر لیا. اب یہاں پہ تو وہ ایک ٹرینڈ ہے کہ اب مرتد بولا جاتا ہے، گو کہ ہمیں کوئی لیگلی اس کی کوئی ایویڈنس نہیں ملتا، صرف فتوی ملتے ہیں. تو اس صورت میں واپسی تو ہمیں نہیں نظر آتی. فیملی تو اس کو اپنا سکتی ہے لیکن شوہر، اب اس شوہر پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. مجھے تو کبھی بھی اس طرح کا لیگلی نہ ہی میں نے دیکھا ہے کہ وہ پہلے ہسبینڈ کو چھوڑ گئی ڈومیسٹک وائلنس پہ، اب وہ نئے والے کے پاس گئی ہے، وہاں پہ جو ٹائم اسپین اس نے کرنا تھا وہاں پہ چیزیں فرق نظر آنا شروع ہوئی اور واپس آ گئی ہے، تو وہ واپسی بھی تو وہی مد ہے نا. اس طرح کا لا تو کوئی بھی میں نے نہیں دیکھا. کاشف صاحب آپ اس کا تدارک تھوڑا سا بتائیے گا، آپ کا تدارک ہم کیسے اس جو اسپیشل منارٹی کی خواتین کے ساتھ ہراسگی کے واقعات آ رہے ہیں، تیزاب پھینکنا، 295 کا لگ جانا، اب وہ خاتون اگر نہیں کرتی ڈرتے مارے وہ آگے نہیں کیس کو لے جاتی. بہت سارے ایسے کیس ہیں. ایک کیس میں تو تیزاب پھینکنے والے کو اس کو سزا بھی ہو گئی ہوئی ہے، لڑکی کی موت ہو گئی تھی، اس کے ہو گیا. ان واقعات کو ہم کیسے آپ ریکمینڈ کرتے ہو کہ لا ہے فائٹ کرنی پڑے گی، دوسرا سوشل جو ہے وہ کس طریقے سے ہم کر سکتے ہیں؟ جی بڑا خوبصورت آپ کا سوال ہے اور اس سوال کے اندر ہی بڑا ہی طاقتور جواب بھی ہے. دیکھیں جب کوئی قانون سازی ہوتی ہے اس میں سب سے پہلے جو جرم ہے اس کی ڈیفینیشن ہوتی ہے اور ڈیفینیشن ایکسپلین کرتی ہے کہ وہ قانون سازی کس چیز کے متعلق ہونے لگی ہے. ورک پلیس ہراسمنٹ میں اس کی باقاعدہ قانون سازی کے لیے اس کی جو ڈیفینیشن ہے یا اس کا سٹارٹ پوائنٹ دیا گیا ہے. جہاں تک جو ہمارا ٹاپک ہے اور جو آپ کا سوال ہے کہ جو ہماری اقلیتی خواتین کے ساتھ ڈسکریمنیشن کی بنا پر ہراسمنٹ ہوتی ہے اور وہ ان کو نقصان پہنچایا جاتا ہے، جنرل لا تو اویلیبل ہے، جیسے تیزاب پھینکا تو اس کے لیے PPC کے اندر سزائیں موجود ہیں. اسی طریقے سے جب کسی نے کوئی الزام تراشی لگی ہے، مطلب اس پہ غلط توہین کا الزام لگایا ہے، تو اس کی بیس پہ 182 اور ادر لاز موجود ہیں. لیکن یہاں پہ ایک اسپیشل لا کی بھی ضرورت ہے جو کہ پروٹیکشن آف منارٹی وومن کے نام سے وہ لا ہونا چاہیے، جس کے اندر باقاعدہ تشریح کی جائے کہ جو خواتین جو منارٹی فرقے سے یا وائٹ جھنڈے سے جن کا تعلق ہے، وہ اگر وہاں پر اپنی خواتین جو جاب کر رہی ہیں اور ان کو ڈسکرمنیشن کا سامنا ہے اور اس ڈسکرمنیشن کی بیس پر ہراسمنٹ کا شکار ہو رہی ہیں، جس کو لا میں ڈیفائن کیا جائے اور اس کی پراپر سزائیں جو کہ آلریڈی قوانین میں موجود ہیں لیکن اس کو ایکسپلین اس قانون میں کیا جائے. پھر میرا وہ شروع سے ایک ہی بات رہی ہے، میں ہر پروگرام میں آپ کے کہتا ہوں کہ ہم لیک آف ہماری قانون سازی کی وجہ سے ہم بہت زیادہ نقصان اٹھا رہے ہیں اور ہماری جو کرسچن خواتین، ہندو خواتین، سکھ خواتین جو ہے، جو بھی جاب پرسن ہے، اس کے علاوہ جو جنرل فیملیز کے ساتھ یا عام سوسائٹی میں بھی رہتی ہیں، وہ افیکٹ کر رہی ہیں. اور جو سوشل ایسپیکٹ ہے، اب سوشل ایسپیکٹ میں تو سب سے پہلے ہمیں اپنے سوسائٹی میں رہتے ہوئے اس بات کو ایکسپلین کرنا تھرو چرچز، تھرو سوسائٹی، تھرو آرگنائزیشن، تھرو وومن آرگنائزیشن جیسے نمانا کی آرگنائزیشن ہے،
اس ایسپیکٹ کو سوسائٹی میں اجاگر کرنا ضروری ہے تاکہ اویئرنیس لوکلی ہو، اور اس اویئرنیس کے ساتھ جب ہم لوگوں میں یہ کانسیپٹ کا ادراک ہو جائے کہ یہ صرف ایک ہراسمنٹ نہیں ہے، یہ ریلیجس ہراسمنٹ ہے، جو ڈسکریمنیشن کی بیس پر ایک فیمیل یا خاتون کو اس کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جس کے بعد اس ڈسکریمنیشن کی بیس پہ وہ جنسی تشدد کا شکار ہوتی ہے، جسمانی تشدد کا شکار ہوتی ہے، نفسیاتی تشدد کا شکار ہوتی ہے، مالی تشدد کا شکار ہوتی ہے، جو بہت بڑا جرم ہے۔ اور اس جو ایک انسان کی کہتے ہیں روح کے اندر ایک زخم آنا، جب اس کو ذہنی طور پہ پریشان کر دیا جائے، جسم کے زخم ختم ہو جاتے ہیں، لیکن جب اس کو سائیکولوجیکلی افیکٹ اتنا کر دیا جائے، جس کی بات پر جو آپ بڑی خوبصورت بات کر رہے تھے کہ لڑکیاں اکثر تنگ آ کر ہی چینج ہو جاتی ہیں، کھنچ جاتی ہیں، ان کو اتنا مینٹل ٹارچر کیا جاتا ہے کہ وہ آخرکار وہ معاف ہو جاتا ہے۔ تو اس کی ڈیفینیشن اور اس کی قانون سازی ہونا ضروری ہے، اور ہمارے معاشرے کے اندر اس بات کا ادراک ہونا ضروری ہے کہ یہ خواتین جو اپنے گھر میں بچوں کو پالنے کے لیے منارٹی خواتین باہر کام کرنے کے نکلتی ہیں، تو ان کے ساتھ کیا زیادتیاں ہوتی ہیں، اور ان زیادتیوں کا ادراک قانون سازی کے ذریعے ہی ہو سکتا ہے۔ اور جب قانون سازی ہوگی تو اپنے آپ ہی کچھ نہیں تو رویے بھی بدلیں گے اور سزائیں بھی ہوں گی۔ جی بہت شکریہ۔ تو میں نعمانہ سلمان صاحبہ کا شکریہ ادا کروں گا، اور نادیہ حمید صاحبہ آپ کا شکریہ ادا کروں گا۔ کاشف صاحب اس نازک موقع پر ہمارے ساتھ آئے، ان کا بہت شکریہ ادا کروں گا۔ اور میں اپنے ناظرین سے ضرور یہ بات کروں گا کہ بعض اوقات ہم نہ دیکھتے ہیں نہ سنتے ہیں، اپنے کمنٹ دے دیتے ہیں۔ تو اس عادت کو بلا کے اس جو ہم ایک جہاد کر رہے ہیں یا اویئرنیس کی کر رہے ہیں ایسے پروگرام، تو اس کو فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اور اس چینل کو، آپ کا چینل جو ہر وقت کوشش میں رہتا ہے کہ آپ کو بیسک اور گراس روٹ پہ کام کیا جائے، تو اس کو ضرور اس چینل کو آپ سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت شکریہ، آپ سب کا نگہبان و حامی و ناصر ہو۔ Thank you so much.